अस्सलाम वालेकुम। अब से थोड़ी देर पहले DGSPR ने एक बड़ी तवील प्रेस कॉन्फ्रेंस की और 2025 में दहशतगर्दी के जो वाक़यात हुए हैं उसके अदाद शुमार भी दिए और ये दहशतगर्दी क्यों हो रही है ये, और दहशतगर्दी के लिए उन्होंने वजह बताई कि पाकिस्तान के अंदर साजगार सियासी माहौल बनाया जा रहा है, कुछ नैरेटिव्स बनाने वाले हैं, पॉलिटिकल सपोर्ट करने वाले हैं। और बड़ी, जिस तरह मैंने पहले आपसे गुजारिश की, एक तवील प्रेस कॉन्फ्रेंस थी जिसमें एक बाकायदा अदाद शुमार के साथ एक केस बिल्ड किया गया और फिर पाकिस्तान के अंदर जो लोग इनको पॉलिटिकली सपोर्ट कर रहे हैं उनकी भी निशानदेही की गई। और एक जो यूनिट है पाकिस्तान का खैबर पख्तूनख्वा, वहाँ की गवर्नमेंट, वहाँ जो गवर्नमेंट जिस पार्टी की हुकूमत है यानी कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, उनके बारे में ये कहा गया, बताया गया, क्लिप्स चला के बताया गया कि किस तरह बाकी जो 3 वज़राए आला हैं, सदर हैं, वज़ीर आज़म हैं, वो इस दहशतगर्दी की जंग को पाकिस्तान की जंग करार दे रहे हैं और किस तरह एक पार्टी और एक वज़ीर आला जो हैं वो इस ऑपरेशन के ख़िलाफ़ दहशतगर्दी की हमायत कर रहे हैं। और वो क्यों कर रहे हैं? अपना पॉलिटिकल नैरेटिव बनाने के लिए या किसी और काम के लिए। लेकिन उन्होंने ये जिम्मेदारी जो है वो करार दी। सवाल हुए, बड़े खुल के सवाल हुए कि जी के अव्वल तो ये कि ऑपरेशन रुकेगा क्योंकि ये वफाक का फैसला है और पूरी कौम का फैसला है नेशनल एक्शन प्लान के तहत। दुरुस्त हर वक्त बार वक्त। तू शाही है, परवाज है काम तेरा, तेरे सामने आसमां और भी हैं। ईमान, इत्तेहाद, तंजीम, सियासत और खिदमत, कौमी वहदत बेमिसाल, प्यार, दर्दमंदी, दरगुजर है मजहबी हम आहंगी बाकमाल, मुख्तलिफ सिकाफतों का हसीन इम्तजाज। ये है मेरा, आप सबका, हम सबका पाकिस्तान। तनकीद से पहले तहकीक और इल्जाम से पहले सबूत, ये सहाफत ही नहीं, इंसानियत की भी पहली शर्त है। सोच बदलें, सोचने का अंदाज बदलें। सहाफत और सियासत, रियासत के 2 सतून या कारोबार जिंदगी, पॉपुलर बयानिया या तारीख की दुरुस्त सिमत। सीधी बात पीनट सलीम के साथ सिर्फ PTV न्यूज़ पर। इल्जाम, बहतान, फेक न्यूज और प्रोपेगेंडा, आखिर कब तक? सांझ को आंच नहीं तो झगड़ा कैसा? सच नहीं रहेगा खामोश, ये बोलेगा जोर से, शोर से। हकाइक की ज़रब से तोड़ेंगे झूठ का तिरस्ता। खबर छोटी हो या बड़ी, हम उजागर करेंगे हर उस नुक्ते को जिससे आप तक पहुंचेगी सच्ची और खरी खबर।
सियासत, मईशत, इक़्तिदार के ऐवानों से लेकर अवाम के ज़हनों तक। आलमी मंजरनामे पर भी गहरी नजर। आईने पाकिस्तान इस्लामी निज़ाम हयात को तहफ़्फ़ुज़ देता है। इस्लामी अहकामात व आइन किसी गिरोह, जत्थे या फर्द वाहिद को किसी की जान से खेलने का हक नहीं देता। नफरत और तशद्दुद की सियासत से जज्बात उभारना ना तो इस्लाम की खिदमत है, ना ही पाकिस्तान के साथ वफादारी। किसी गिरोह की तरफ से किसी फर्द की जान को एज़ा पहुंचाने का ऐलान शरीयत और कानून से मुत्तसादिम है। रियासतीदारों के साथ साथ कौम की भी जिम्मेदारी है कि ऐसे अनासिर की हौसला शिकनी करें। शरिया व आइन की पासदारी हम सब की जिम्मेदारी। आपकी जिम्मेदारी है कि गरनाता जाकर मूसा साहब को सालिम की गिरफ्त से निजात दिलाएं। मैं चाहता हूं कि इन्हें शहर की हर दीवार पर चिस्पा करवा दिया जाए। सैयारे को पाने की जुस्तजू में कहीं अपनी वालिदा को ही ना खो बैठना। कल रात सैयारे और नजीफी को गिरफ्तार कर लिया गया है। बहुत आला। एक मंसूबा है मेरे जहन में, लेकिन उससे पहले लूना से मिलना होगा। बारबरोसा यकीनन इन्हें कैद से छुड़वाने के लिए आएगा। क्या हमें इस जालसाजी में फंसाने वाले कहीं आप तो नहीं हैं? तो मेरे महल में बारबरोसा का जासूस मौजूद है। हाँ, बोहराए रोम का ताकतवर तरीन आदमी बिल्कुल तन्हा और बेचारगी में अपनी जान गंवा बैठेगा। जनाब ऐसा क्यों कह रहे हैं? क्योंकि ऐसा ही चाहता हूं मैं। खैरुद्दीन, दौरान ड्राइविंग मोबाइल फोन का इस्तेमाल आपकी जिंदगी को गैर महफूज बना सकता है। सफर के दौरान अपनी पूरी तवज्जो ड्राइविंग पर रखें। अगर मोबाइल का इस्तेमाल इंतहाई जरूरी हो तो गाड़ी साइड पर रोक लें। छोटी सी गफलत से अपनी और दूसरों की जिंदगी खतरे में मत डालें। ट्रैफिक कवानीन की पासदारी करें और जिम्मेदार शहरी होने का सबूत दें। मुहतात रहें, महफूज रहें। गैस हीटर्स और कोयले की अंगीठी सर्दियों में बड़ी सहूलत, मगर रात को हीटर और अंगीठी जलाकर सोना जानलेवा साबित हो सकता है। गैस और कोयले से कार्बन मोनोऑक्साइड बनती है जो निहायत जहरीली और बेरंगो बू गैस है। ये आप और आपके अहले खाना की जिंदगी के लिए खतरा बन सकती है। सोते वक्त गैस हीटर्स और कोयले की अंगीठी को बंद करके सोएं। गर्म कपड़ों का इस्तेमाल यकीनी बनाएं। मुहतात रहें, महफूज रहें। पिछले साल के मुकाबले में 4 से 7% इजाफा जाहिर करती हैं। 2025 में औसत अफरात-ए-ज़र कम होकर तकरीबन 4.5% की सतह पर आ गई, जो 2024 की बुलंद तरीन सतह के मुकाबले में नुमाया कमी है। पॉलिसी रेट 22% से कम होकर 10.5% मुकर्रर। बराह रास्त बैरूनी सरमायाकारी तकरीबन $2.45 अरब मौसूल। स्टॉक एक्सचेंज KSE 100 इंडेक्स बढ़कर 1,72,400 पॉइंट्स की सतह उबूर कर चुका है। SIFC के तहत सरमायाकारी के फरोग के इक़दामात के जरिए FDI फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट को $5 अरब तक बढ़ाने का हदफ मुकर्रर किया गया। IT बरामदात बढ़कर तकरीबन $3.8 अरब तक पहुंच गई, जो साल ब साल 28% इजाफा है।
मकामी मार्केट में ईवीज की फरोख्त में 30% सालाना इजाफे का हदफ मुकर्रर किया गया। नई सनती पॉलिसी के जरिए बरामदात पर मबनी सनत और मकामी पैदावार के फरोग को मरकजी हदफ बनाया गया। ज़राई शोबे में इस्लाहाती इक़दामात के बायस ज़राई पैदावार में मुस्बत नमो बरकरार रही। ब्लू इकॉनमी के तहत समुद्री वसाइल से आइंदा बरसों में अरबों डॉलर्स आमदन हासिल करने का हदफ मुकर्रर किया गया। माइनिंग एंड मिनरल्स के शोबे में नई पॉलिसीज और मंसूबों के बायस सरमायाकारी और गैर मुल्की दिलचस्पी में नुमाया इजाफा। दुरुस्त, हर वक्त, बर वक्त। में जैसे ऑपरेशन हो रहा है और कामयाब होगा, बाजोड़ में हमने उनसे कब्जा वापस लिया, इसी तरह और कई इलाके हैं जहां से उन दहशतगर्दों को निकाला गया। सो उस ऑपरेशन की ये जो सपोर्ट होती है ना दबे लफ्जों में, और सियासी एक बयानिया दिया जाता है दहशतगर्दी की हिमायत में, और ये सियासी बयानिया है सियासी मुफादात के लिए, उसकी जिस तरह से आज उन्होंने पूरी एक तस्वीर उसकी पेश कर दी है कि ये चीजें बन रही हैं और इस तरह इसका असरात को इस तरह जाहिर किया जा रहा है। मैं समझता हूं कि जो कुछ आज DGISPR ने कह दिया, इसके बाद सवाल सिर्फ उन लोगों के लिए है जो अब भी उनकी हिमायत करते हैं, जो अब भी चाहते हैं कि दहशतगर्दों के साथ मुज़ाकरात किए जाएं। ये जो ख्वाहिश है दहशतगर्दों के साथ मुज़ाकरात की और दहशतगर्दों को पाकिस्तान में लाके बसाने की, ये इतनी, इमरान शफकत साहब मैं आपको बताऊं, ये इतनी खतरनाक है और इतनी खौफनाक है कि पाकिस्तान के मुस्तकबिल से खेलने के मुतरादिफ। अच्छा, मैं यहाँ पे आपको रोक के एक इजाफा करना चाहता हूँ, सवाल पूछना चाहता हूँ कि आसमा शराजी साहबा ने भी एक सवाल किया कि जी के ये फैसला कोई सिलेक्टिव जस्टिस वाला मामला तो नहीं है, तो बड़ा उन्होंने खुल के ये वाली बात की कि वज़ीर आज़म बाख्तियार होता है, वज़ीर आज़म साहब का ये फैसला था और जिसने साथ मिलके ये फैसले किए थे वो अब कहाँ पे हैं, तो ये सिलेक्टिव जस्टिस नहीं है। तो आपको लगता है कि ये इस पर भी कि ये पाकिस्तान में दोबारा तालिबान को नेशनल एक्शन प्लान के बावजूद दोबारा लाके बसाने वालों के खिलाफ कार्रवाई भी होगी, बाकायदा कोई अदालती कार्रवाई होगी? देखिए ये एक सवाल ऐसा है जो इदारे से मुतल्लिक है, इदारा इसके बारे में ज्यादा वाज़ेह बात कर सकता है, लेकिन हुआ है, देखिए उस पॉलिसी की नफी करना और उससे बिल्कुल मुख्तलिफ समत में सफर करना, ये उसके समझे कि उसके खिलाफ हमने एक एक्शन लिया है। जो क्लैरिटी की बात उन्होंने वैसे कहा कि ये इदारे का नहीं है, ये इंडिविजुअल्स का मसला है। देखिए ना, मैं बताने ये लगा हूं ना, इंडिविजुअल्स के बारे में फैसला करना इदारे का मसला है। हाँ, कि जो इंडिविजुअल्स, जिन इंडिविजुअल्स ने, हम तो पहले दिन ये कहते थे कि जिन्होंने वहां जाके चाय का कप पिया वो भुगते। अच्छा, कई एक ऐसी चीजें ऐसी होती हैं जिनको नेशनल सिक्योरिटी की वजह से कई चीजों को उस तरह बयान नहीं किया जाता, और यकीनी तौर पे हम भी उस तरह शायद उस तरह उसको क्लैरिटी के साथ उस तरह बात नहीं कर सकते, लेकिन पाकिस्तान कह दिया था कि वो जो थे जो सब कुछ कर रहे थे वो कहाँ हैं। मैं इसलिए कह रहा हूँ ना कि जितनी उन्होंने बात कर दी वो हमें नजर आ गई, हमें सारी कौम को इससे ज्यादा मरहल, तो हम ये समझ, मेरा अपना ये ख्याल है कि जो इस वक्त एक बयानिया लिया गया है ना पाकिस्तान की रियासत ने लिया, और इस वक्त नहीं बल्कि पिछले 3 साल से चल रहा है, वो इंतहाई क्लैरिटी का बयानिया है, वो इंतहाई मजबूत बयानिया है। दो टोक उससे हटना ना सिर्फ अब ये कि अब रियासत के लिए मुमकिन नहीं रहा, बल्कि अगर किसी ने इससे पीछे हटने का फैसला किया तो फिर हमारा जो कुछ, जितनी स्ट्रगल है, जितनी जानें कुर्बान हुई, जितना खून बहा, जितना हमारे जवानों ने शहादतें कबूल की, वो सारी की सारी उसके ऊपर पानी फिर जाएगा। बिल्कुल सही। तो ये सारे सबसे अच्छी बात यह है कि एक तो उन्होंने अपने बयानिए की वजाहत कर दी, दूसरा दुश्मनों की वजाहत कर दी, तीसरा उनके जो हमदर्द यहाँ बैठे हुए हैं उनके बारे में सारी कौम को बता दी। अच्छा, ये कहा जाता है कि जी के खालिद क़य्यूम साहब के कोलैटरल डैमेज होता है, तो DGISPR ने वो शवाहिद के साथ जो चीज़ दिखाई वो ये है कि वो पाकिस्तान की फ़ौज के ऊपर कॉप्टर्स के ज़रिए हमले करते हैं और जहां दिल करता है वहां पे कर देते हैं, जहां पे पाकिस्तान की फ़ौज उसके जो फुटप्रिंट्स हैं वो वहां पर हों, उनकी मौजूदगी हो। पाकिस्तान की फ़ौज जवाबन जो कार्रवाइयाँ करती है वो खुले इलाकों में, तश्कीलात के ऊपर और ऐसी जगहों के ऊपर जहाँ पर सिर्फ दहशतगर्द ही हों, और क्योंकि वो इलाका बहुत बड़ा है, बलूचिस्तान में भी और खैबर पख्तूनख्वा में भी, तो ये कोलैटरल डैमेज वाला भी बयानिया बनाया जाता है, और ये बयानिया बनाने वालों में जाहिर है कि ढकी छुपी बात नहीं, वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ है। तो ये एजेंडा क्या है, आपको समझ के आती है? अच्छा, देखिए कि आज की जो प्रेस कॉन्फ्रेंस थी वो इंतहाई अहम थी, हर लिहाज से तवील तरीन प्रेस कॉन्फ्रेंस थी, और बड़े जो अबहाम पैदा करने की कोशिश की जाती है एक जमात की तरफ से,
ان ابہام اور کو بھی جو ہے اس پریس کانفرنس کے بعد میں سمجھتا ہوں کہ دور کر دیا گیا ہے، اور ایک جو واضح کیا گیا ہے. آپ نے دیکھا جو اعداد و شمار دیے گئے ہیں جی ایک سال کے دوران پاکستان نے جو دہشت گردی کے خلاف جنگ میں جو کامیابیاں حاصل کی کہ ان میں 75,000 جو ہیں وہ انٹیلیجنس بیسڈ آپریشنز کیے گئے، جن میں جو ہے وہ 5,397 جو ہیں وہ دہشت گردی کے واقعات ہوئے، اور ان واقعات میں جو ہے وہ آپ نے دیکھا کہ سب سے زیادہ جو واقعات ہوئے، جس طرح آپ نے فرمایا کہ 80% جو ہیں وہ خیبر پختونخوا میں ہوئے، اور 3811 واقعات یہ بنتے ہیں، اور بلوچستان کے اندر صرف جو ہے وہ 1557 واقعات ہوئے. اور ان واقعات کو اگر آپ دیکھیں اور ان کا انالیسس کریں تو آپ کو واضح ہوگا کہ خیبر پختونخوا کے اندر جو ہے وہ اتنے دہشت گردی کے واقعات کیوں ہو رہے ہیں. وہ بھی اس پریس کانفرنس میں واضح کر دیا گیا کہ خیبر پختونخوا کے اندر وہاں کی جو حکومت ہے اب وہ دہشت گردی کے خلاف آپریشن میں کوئی تعاون نہیں کر رہی، بلکہ آپریشن کو روکنا چاہتی ہے. آج تک آپریشن کو روکنے کے مطالبات جو ہیں وہ پی ٹی آئی کی لیڈرشپ کی طرف سے، کے پی حکومت کی طرف سے، ان کے وزراء کی طرف سے، ان کے وزیر اعلیٰ کی طرف سے آ رہے ہیں. اور اس میں دیکھیے اس کے برعکس ایک طرف روکنے کی کوشش کی جا رہی ہے اور دوسری طرف دہشت گردی کو فیسیلیٹیٹ کیا جا رہا ہے. یہ دہشت گردی کے لیے سازگار ماحول فراہم کیا گیا ہے، جس کی وجہ سے خیبر پختونخوا کے اندر دہشت گردی کے سب سے زیادہ جو واقعات ہیں وہ ہوئے ہیں. اور اس میں دیکھیے کہ کسی قسم کی صوبائی حکومت کی طرف سے ایسے واقعات کی روک تھام کے لیے کوئی اقدامات نہیں کیے گئے. ایک اور بڑی اہم بات جو ہے وہ ہوئی کہ دیکھیے بلوچستان ایک پسماندہ صوبہ ہے، وہاں وسائل کی بھی کمی ہے، وہاں دیگر بھی مسائل بہت زیادہ ہیں، لیکن وہاں پر نیشنل ایکشن پلان جو ہے اس پر جو ہے وہ پوری طرح عمل درآمد جو ہے وہ بلوچستان کے اندر ہو رہا ہے. اور اسی طرح اگر یہاں پر خیبر پختونخوا کے اندر جس طرح فوج پاکستان نے اپنا جو ان سے متعلقہ، جس طرح سلمان غنی صاحب نے کہا کہ جو نکات تھے سیکورٹی فورسز کے حوالے سے جو نکات تھے ان پر منوعن عمل کیا گیا، اور کچھ ذمہ داریاں صوبائی حکومتوں کی بھی تھیں، وہ خیبر پختونخوا میں صوبائی حکومت نے وہ اپنی ذمہ داریاں جو ہیں وہ پوری نہیں کی. یہی وجہ ہے. اور ایک اور جو ہے وہ انالیسز کرنا اس پریس کانفرنس کا عمران صاحب بہت ضروری ہے کہ آپ نے دیکھا کہ جب 2021 میں دہشت گردی جو ہے وہ دوبارہ سر اٹھا رہی تھی تو اس وقت اس لیے اٹھا رہی تھی کہ جیلوں سے دہشت گردوں کو رہا کیا گیا اور وہاں سے افغانستان سے لا کر دہشت گردوں کو یہاں آباد کیا گیا، اور ان کے خلاف دہشت گردوں کے خلاف کوئی کاروائی نہیں تھی، ان کو سازگار ماحول فراہم کیا گیا. اور اس 2021 کے سال کے دوران پورے سال میں صرف 193 دہشت گرد ہلاک ہوئے. اور اس وقت صورتحال آپ دیکھیں کہ دہشت گردی کے خلاف جنگ میں 2025 کے سال کے دوران جو ہے وہ کتنی بڑی کامیابی جو ہے فوج پاکستان نے حاصل کی کہ 2600 کے قریب جو ہیں وہ دہشت گرد جو ہیں اس جنگ کے اندر وہ ہلاک ہوئے ہیں. اس سے صاف طور پر واضح ہو جاتا ہے کہ کس طرح ایک جماعت کی طرف سے، ایک جماعت کی حکومت کی طرف سے ماضی میں بھی دہشت گردوں کی سہولت کاری کی گئی اور اس وقت بھی جو ہے وہ سہولت کاری جو ہے وہ کی جا رہی ہے. اور ایک اور جو سب سے بڑی اس کامیابی کے ساتھ جو ہے وہ وابستہ ہے کہ وہ بھی ڈی جی آئی ایس پی آر نے کہا کہ کس طرح جو ہے فوج پاکستان اور پوری قوم جو ہے وہ یکسو ہے اور تمام سیاسی جماعتیں جو ہیں وہ ساتھ کھڑی ہیں، یکسو ہیں، ایک پیج پر ہے فوج پاکستان بھی، حکومت بھی، ادارے بھی. لیکن صرف اگر ساتھ نہیں کھڑا تو ایک جماعت جو ہے
وہ اس حوالے سے کھڑی نہیں ہے، لیکن میں سمجھتا ہوں کہ اب وہ جماعت جو ہے وہ اکیلے سروائیو نہیں کر سکتی، انہیں پوری قوم کے ساتھ، جو قوم کا بیانیہ ہے، جو پاکستان کا بیانیہ ہے، جو ریاست کا بیانیہ ہے، اس کے ساتھ دہشت گردی کے خلاف جنگ میں کھڑا ہونا ہوگا۔ بالکل ٹھیک ہے، لیکن سلمان صاحب ڈی جی ایس پی آر سے یہی سوالات ہوتے رہے کہ آپ 3 وزرائے اعلیٰ کی، صدر، وزیر اعظم کی، آرمی چیف کا جو نقطہ نظر تھا، ظاہر ہے کہ پوری قوم کا نقطہ نظر ہے، 2 بڑی پولیٹیکل پارٹیاں ہیں، پھر نیشنل ایکشن پلان کے تحت یہ سارے کے سارے جو خیالات ہیں یا پھر یہ جو نظریہ بنا ہے، جو اصول طے ہوا ہے، وہ اسی کی روشنی میں ہوا ہے۔ تو ایک جماعت اگر نہیں ساتھ چل رہی تو پھر حل کیا ہے؟ تو انہوں نے کہا یہ پولیٹیکل انگیجمنٹس، تو یہ پولیٹیکل انگیجمنٹس جو ہیں یہ سیاسی قوتیں، وزیر اعظم صاحب ان کو کیا اس بات پر قائل کر سکیں گے؟ اور ہم نے تو یہ سنا تھا کہ وہ تو پاکستان کے اندر، یعنی اقتدار میں آنے سے پہلے بھی پاکستان تحریک انصاف والے سہولتکار رہے، ان کے نمائندے رہے، وہ کہتے تھے کہ ہم یہاں پر نہیں ہیں تو ان سے بات کر لیں، پھر ان کو ان کے نام سے بھی پکارا گیا طنزاً، پھر انہوں نے کہا کہ یہاں پر ان کے دفتر کھلنے چاہیے، پی ٹی آئی کے جو بانی چیئرمین ہیں انہوں نے یہ باتیں کی۔ تو جو ریاست چاہ رہی ہے، جو فوج چاہ رہی ہے کہ سیاستدان جو ہیں وہ ایک پارٹی اگر ٹریک سے ہٹی ہوئی ہے تو اس کو رائے راست پر لانے کے لیے اپنا کردار ادا کریں، کتنا آسان ہے یہ؟ دیکھیں عمران صاحب، جب آپ نیشنل ایکشن پلان کی بات کرتے ہیں نا، پہلے تو یہ دیکھ لیں کہ یہ نیشنل ایکشن پلان جو تھا یہ کنسنسس سے ہوا تھا۔ جی ہاں، جب پشاور کا واقعہ ہوا، ہمارے بچوں کو ٹارگٹ کیا گیا، تو اس وقت نواز شریف صاحب پرائم منسٹر تھے، اس وقت پی ٹی آئی کی لیڈرشپ، پاکستان کی تمام پولیٹیکل لیڈرشپ کو ایک چھت کے نیچے بٹھایا گیا تھا اور اس پہ کنسنسس تھا۔ میں نے آپ کے پہلے سوال کے جواب میں ایک بات کہی تھی کہ یہ دراصل ایک مائنڈ سیٹ ہے، یہ ہے کہ ریاست اور حکومت کو پریشر میں لایا جائے کہ یہ جو سارا کچھ کر رہا ہے۔ آپ کے خیال میں پختونخوا کے لوگ جو خود بیچارے متاثر ہیں ساری صورتحال کے، وہ پاکستانی فوج کے ساتھ ہیں، ان کے دل پاکستان کے ساتھ دھڑکتے ہیں، ان کو ایکسپلائٹ کیا جا رہا ہے، اور یہ کام بنیادی طور پہ وہاں پر ہماری پولیٹیکل پارٹیز کو کرنا چاہیے۔ دیکھیں بات یہ کہ آپ کی سیاسی تاریخ یہ ہے، ہماری فورسز کے پیچھے جب بھی قوم کھڑی ہوئی ہے، یہ جو آپ 2025 کی بات کر رہے ہیں نا کہ بڑی کامیابیاں تب ملی کہ جب آپ کی فورسز کے پیچھے آپ کی قوم کھڑی ہوئی ہے، اور اس میں کوئی دو آراء نہیں ہے کہ 2025 کے اندر پاکستان کے اندر کوئی تفریق نہیں رہی۔ اور جب آپ ریاست کی بات کرتے ہیں، بنیادی فیصلے جو ہوتے ہیں حکومت نے کرنے ہوتے ہیں، اور حکومت بھی کوئی کسی ایک پارٹی کی حکومت نہیں ہے، یہ سارے خود بھی متاثرین ہیں۔ کیا پیپلز پارٹی کی محترمہ بینظیر بھٹو وہ دہشت گردی کی نظر نہیں ہوئی؟ تو یہ دہشت گردی کا فنومینا آج کا نہیں ہے۔ میں سمجھتا ہوں کہ آج ڈی جی آئی ایس پی آر کی پریس کانفرنس کے بعد جہاں ان کی یکسوئی کا پتہ چلتا ہے، وہاں پاکستان کے اندر ایک یکسوئی ہے۔ آپ جو بات کر رہے ہیں، میں آپ کو کہتا ہوں کہ آپ تھوڑا سا دہشت گردی چھوڑیں۔ یہ جو مذاکرات کی پیشکش تھی، یہ پاکستان کے پرائم منسٹر نے کی تھی، اور پرائم منسٹر جب پارلیمنٹ کے فورم سے یا جب کوئی بات کرتا ہے تو وہ دنیا کو اپیل کرتی ہے۔ اس کے جواب میں کیا ہوا؟ میں وہ فکرہ نہیں دہرانا چاہتا جو مجھے رانا ثناء اللہ خان نے کل بتایا کہ جب ان کی بہن عظمیٰ خان ان سے ملنے گئی، وہ اس کی باقاعدہ آڈیو موجود ہے کہ وہ گالی گلوچ کس کے بارے میں کر رہے تھے، کیوں کر رہے تھے۔ یہ دراصل جب میں مائنڈ سیٹ کی بات کرتا ہوں، ماضی کے اندر یہ تماشا لگوانے کے لیے کچھ لوگوں کی تھپکی حاصل تھی، اور ان کی اشیرباد بھی تھی، وسائل بھی تھے، اور اس شخص کو پاکستان پہ مسلط کیا گیا۔ اور وہ کہتے ہیں نا کہ ہاتھوں سے لگائی ہوئی دانتوں سے کرنی پڑتی ہیں۔ ان کا خیال تھا کہ شاید میں دوبارہ وہی احتجاج اور مزاحمتی بیانیاں اپناؤں گا اور میں انڈر پریشر لے آؤں گا۔ لیکن ایک بات میں آپ کو بتا دوں، ہم لوگ سارے پولیٹیکل رپورٹنگ کرتے رہے، حکومتیں پریشر میں آتی ہیں، ریاست کبھی پریشر میں نہیں آتی۔ ریاست نے ریاست کے مفادات کا بھی تحفظ کرنا ہوتا ہے، اور ملک آپ نے آج ایک فکرہ نہیں سنا، انہوں نے کہا کہ آج آپ کو سیکورٹی یہاں پر ہیبت اللہ آ کے دے گا۔ تو بات یہ کہ اس کو غنیمت سمجھے، اپنے طرز عمل میں تبدیلی لائیں۔ اور وہ جو بات انہوں نے کی ہے کہ جی ان کو، میرا خیال ہے، میں اکثر آپ کے پروگرام میں کرتا ہوں اور آپ وہاں سے بات بدل جاتے ہیں، کہ ان کی جو باہر والی قیادت ہے نا، میں ان کو نہیں سمجھتا کہ وہ یہی کہتے ہیں کہ آئین اور قانون کے تحت، اور میں ذاتی طور پہ اپنے علم کی بنیاد پہ، بلکہ میں چلیں کوٹ کرتا ہوں، رانا ثناء اللہ خان نے کہا، مجھے بیرسٹر گوہر نے کہا ہے، مجھے اپنا اسد کیسر نے کہا ہے کہ آپ ہماری جان چھڑوائیں، آپ صرف ایک دفعہ انہیں ملنے نہیں دیں۔ تو اس نے کہا کہ ہم نے اس لیے نہیں ملنے دیا ہے کہ عظمیٰ خان کو جب ہم نے ملا
اور میں وہ فکرہ نہیں کہنا چاہتا، جو پاکستان بھی اس کا متحمل نہیں ہو سکتا. آپ جو سیکورٹی فورسز ریاست کے مفادات کے لیے ایک بڑی جنگ لڑ رہی ہیں، آپ ریاست کے ادارے کو ٹارگٹ کرتے ہیں، آپ ریاستی سیکورٹی اداروں کے سربراہ کو ٹارگٹ کرتے ہیں. یہ طرز عمل دشمن کون سی کمی چھوڑ رہا ہے جو آپ پوری کر رہے ہیں؟ اور آپ کا ایجنڈا کیا ہے؟ دیکھیں میں ایجنڈا کلیئر کر دوں. آپ صرف دہشت گردی کی بات کر رہے ہیں، کیا انہوں نے پاکستان کو معاشی طور پہ دیوالیہ پن کے قریب لا کے یہ کوشش نہیں کی تھی کہ نادندہ ہو جائے؟ پاکستان کے اندر شرطیں لگتی رہی ہیں. میں ان لوگوں کے نام لے سکتا ہوں جو شرطیں لگا رہے تھے کہ پاکستان نادندہ ہوگا، جنہوں نے اس کے بعد IMF کو لیٹر کس نے لکھا تھا؟ میں کہتا ہوں سلام پیش کرنا چاہیے محسن لغاری کو، کہ جب اس کو اس وقت کے وزیر خزانہ نے کہا کہ آپ نے یہ نہیں لکھ کے دینا، اس نے کہا یہ سر یہ تو ملک کے منافی ہوگا مفاد کے، تو اس نے کہا نہیں میں جو کہہ رہا ہوں وہ کرنا ہے، یہ تو ملک کے ڈبونے کے چکر میں تھا. اس ایجنڈے کو خالصتاً دیکھنا چاہیے، اور بات بھی انہی سے ہو سکتی ہے. جیسے میں نے پہلے کہا ہے کہ جو آئین پاکستان کے خلاف ہتھیار اٹھاتا ہے اس کے خلاف ہتھیار اٹھانا چاہیے، اور جو آئین پاکستان پہ یقین رکھتا ہے اس سے ہی بات ہو سکتی ہے. جو پاکستان کے مفادات کو دیکھتا ہے اس سے بات ہو سکتی ہے. میں خود سمجھتا ہوں ڈائیلاگ آخری حل ہے. بھائی آپ ڈائیلاگ وہ کیوں نہیں کر رہا ہے؟ اس لیے کہ سب کچھ ان کا محفوظ ہے، سارا ریکارڈ پہ ہے، وہ کس ایجنڈے پہ ہیں، کیوں کر رہے ہیں. ان کے مفادات پورے نہیں ہوں گے، اور بعض پاکستانی قوم جو ہے ہر چیز پہ کمپرومائز کر لے گی. پاکستان پہ نہیں کرے گی، پاکستان پہ نہیں کرے گی، اس میں کوئی شک نہیں. سر یہ ایک پروپیگنڈا بڑا کیا جاتا، اور سہیل افریدی صاحب نے وہ بات بھی کی کہ جی کہ سرحدیں افغانستان کی اور ملکوں کے ساتھ بھی ملتی ہیں، لیکن یہ پاکستان کے خلاف ہی دہشت گردی یہ الزام جو لگاتے ہیں، وہ انہوں نے الزام ہی کہا، باقیوں کیوں نہیں ہوتی. پھر انہوں نے وہ کلپ چلائے کہ باقی دنیا کیا کہہ رہی ہے. تو جو پارٹی اتنی راسخ ہو چکی ہو اپنے دعووں کے اوپر، یا بلیو کر بیٹھی ہو، یا پھر کوئی جو بھی ان کا ایجنڈا ہو، ان کو آپ مذاکرات کی ٹیبل پہ اور پھر اس بات کے اوپر کہ آپ اپنی پالیسی کے اوپر نظر ثانی کریں، یہ اینٹی سٹیٹ پالیسی ہے، لایا جا سکتا ہے. دیکھیے سلمان صاحب نے بھی بات کی کہ ریاست جو ہوتی ہے نا وہ خوفزدہ نہیں ہوتی، اور وہ ڈرتی نہیں ہے، اس کو دھمکایا نہیں جا سکتا. لیکن یہاں ریاست کو خوفزدہ کرنے کی کوشش ہو رہی ہے، سازش کی جا رہی ہے. جو ابھی سلمان صاحب کہہ رہے تھے کہ معاشی طور پہ جیسے دیوالیہ کرنے کی بات ہوئی، اب یہ جو دہشت گردی کی سپورٹ ہے یہ بیسیکلی ریاست کو خوفزدہ کرنے کی کوشش ہے. اچھا اب ریاست تو یقینی طور پہ سے خوفزدہ نہیں ہوگی. یہ جو آپ وزیر اعلیٰ سہیل افریدی والی بات کر رہے ہیں، پھر یہی بات آتی کہ PTI کی لیڈرشپ ایک طرف کچھ میں سمجھتا ہوں کہ ایک اس کو میں کچھ بھی ٹائٹل اس کو دیا جائے لیکن وہ سمجھدار نہیں ہے. جو ٹاپ کی لیڈرشپ ہے وہ بھی سمجھدار نہیں ہے، اس کو بھی ریاست کے معاملات کا اس طرح پتہ نہیں ہے. ایون سلمان راجہ صاحب نے بھی آج وہ جب یہ طالبان والا ایشو ہوا، جب ان کو لا کے بسانے کی باتیں کی گئی، ٹھیک ہے اس میں کوئی اہلکار، کوئی ادارہ، کسی شخص، کسی ادارے کا کوئی فرد اس میں ملوث ہو سکتا ہے کہ اس میں، لیکن بنیادی طور پہ اپروچ کس کی تھی، یہ پالیسی کس کی تھی؟ اسٹیٹ پالیسی اس وقت جو حکومت بیٹھی تھی اس نے وضع کس نے کی کہ ان لوگوں کو یہاں پہ لایا جائے، ان کی تعداد، ان کے ساتھ ہمدردی، بتایا گیا کہ ان کو وہاں سے یہ پرابلم تھے، ہم ان کو یہاں آباد کرنا چاہتے تھے. یہ کون وضاحتیں کرتا رہا؟ اچھا اب جو افریدی صاحب والی بات ہے، دیکھیے وہ امیچور لیڈرشپ ہے، ابھی ان کو نیشنل معاملات کا اس طرح سے پتہ نہیں ہے. ان کو ایک بڑی کرسی پہ بٹھا دیا گیا، لیکن شاید وہ ابھی اس کو سمجھنے کی اتنی اہلیت نہیں رکھتے. ہم جو کچھ اس وقت تک دیکھ رہے ہیں وہ ساری چیزیں ایسی ہیں. ایک پولیٹیکل ورکر کی عزت ہونی چاہیے، ان کی رسپیکٹ ہے اس اعتبار سے کہ وہ نمائندہ ہیں ایک جماعت کے، انہوں نے ووٹ لیے ہیں، لیکن اس کے باوجود وہ جو باتیں کر رہے ہیں، جس طرح ان کو ایک سبق رٹا رٹایا بولتے ہیں وہ کہ جی باقی ملک متاثر نہیں، کیوں نہیں متاثر؟ تاجکستان میں چینی شہری جو ہیں وہ کیسے، جو تاجکستان میں، پھر ماسکو میں وہ جو چینی شہری بیچارے مارے گئے وہاں پہ، پھر جو ماسکو میں کانفرنس ہوئی، پھر ایران نے کیا کہا اس بارے میں، ازبکستان اس بارے میں کیا کہتا ہے، پھر پاکستان اپنے مسئلے کی بات کرے گا نا کہ بھی ہم کہتے ہیں اچھا جی باقی ملکوں میں کچھ نہیں ہو رہا تو آپ ہماری طرف کیوں کر رہے ہیں؟ ہمارا آپ سے مطالبہ بھی کیا ہے، ان سے مطالبہ بھی کیا ہے. سو مسئلہ یہ ہے کہ ان سے جو مذاکرات اس وقت جو بھی ہوں، جس ڈائیلاگ کی آپ بات کر رہے ہیں، میں سمجھتا ہوں کہ وہ اس جو نیشنل سیکیورٹی کا یہ جو مسئلہ ہے اس سے ہٹ کے ڈائیلاگ ہے. چلے یہ ٹائم پروڈیوسر صاحب میرا حال بتائیں گے، 1 منٹ رہ گیا، تو خالد قیوم صاحب مجھے یہ بتائیں کہ بلکہ اس سے بھی تھوڑا ٹائم رہ گیا کہ جو پاکستان تحریک انصاف ہے، آپ کو لگتا ہے کہ یہ ان کے لیے ایک الٹیمیٹم ہے کہ اپنا قبلہ درست کر لیں ورنہ آپ کا شمار بھی دہشت گردوں کے ساتھ ہی ہوگا؟ میں سمجھتا ہوں کہ دیکھیے دہشت گردی کے خلاف جنگ میں آج جو ریاست کا بیانیہ ہے، فوج پاکستان کا بیانیہ ہے،
इस वक्त हुकूमत का बयानिया है, उसको न सिर्फ पाकिस्तान के अंदर बल्कि बैन अल-अक़वामी सतह पर भी और इस पूरे खित्ते के अंदर जिस तरह सेल अफरीदी फरमा रहे थे, उसकी तो वाज़े तौर पर नफ़ी जो है, जिस तरह फरूकी साहब ने कहा कि चाइना की तरफ से, देखिए कल चाइना से क्या पैगाम आया है अफगानिस्तान के लिए, चाइना से यही पैगाम आया है कि जीरो टॉलरेंस की पॉलिसी दहशतगर्दी के खिलाफ अपनानी होगी और अफगानिस्तान को वहां पर जो दहशतगर्द तंजीमें हैं उनके खिलाफ एक्शन लेना होगा, उनको ख़त्म करना होगा। और वहां इस वक्त जो है 20 के करीब जो है वो बैन अल-अक़वामी सतह पर जो दहशतगर्द तंजीमें हैं वो इस वक्त अफगानिस्तान में मौजूद हैं और अफगान तालिबान रजीम जो है उनकी भरपूर तरीके से जो है वो सरपरस्ती कर रही है और भारत की तरफ से जो है उनकी जो माली मुआवनत की जा रही है और तमाम तर उनकी जो है वो सहूलतकारी उनको जो है वो फराहम की जा रही है। और अब मैं समझता हूँ कि ये फैसला हो चुका है कि सहूलतकार जो है वो पाकिस्तान के अंदर हों या पाकिस्तान के बाहर हों, दहशतगर्दी के सहूलतकारों को किसी सूरत जो है वो तस्लीम नहीं किया जाएगा, उनके खिलाफ एक्शन होगा, उनको खत्म करना होगा। इश्क़े इमरान की बात करते हैं, पाकिस्तान की बात क्यों नहीं करते? पाकिस्तान की बात क्यों नहीं? ये 24 करोड़ जीते जागते लोगों का मुल्क है, हमें पाकिस्तान ने बहुत कुछ दिया है, आपको भी बहुत कुछ दिया, आप पाकिस्तान की वजह से इक़्तिदार में हैं। आप कहते हैं मैं इश्क़े इमरान में मारा जाऊं, तो बाजे पाकिस्तान सबसे अहम पाकिस्तान है और पाकिस्तान के मफादात हैं और मैं समझता हूं कि पख्तूनख्वा के लोग हमसे ज्यादा बेवतन है। आप देखें इसके खिलाफ भी जल्द रद्द-ए-अमल सामने नहीं तो वैसे जो दीगर पॉलिटिकल पार्टियां हैं, जिस तरह आज उन्होंने ANP का जिक्र किया और उन्होंने कहा कि PTI के ऊपर कभी कोई खुदकुश हमला नहीं हुआ, तो दूसरी पॉलिटिकल पार्टियों को भी चूंकि वक्त खत्म हो गया अगला सवाल करने की गुंजाइश, दूसरी पॉलिटिकल पार्टियों को भी चाहिए कि वो खैबर पख्तूनख्वा के अवाम जो दहशतगर्दी से तंग हैं और इस नैरेटिव के खिलाफ हैं उनके पास जाएं, उनको दिलासा भी दें और अपना एक बल्कि उनकी आवाज़ बने। तो ये सियासी जमातों को किरदार अदा अपना करना पड़ेगा। तो कल तक के लिए इजाज़त दीजिए हमें, अल्लाह हाफ़िज़। दुरुस्त हर वक्त बर वक्त।